अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। खबरें इंपॉर्टेंट हैं। आज आपको बताएंगे इमरान खान साहब की गुफ्तगू के बारे में। अगरचे कुछ अधूरी गुफ्तगू उनकी अभी बाहर आई है, कुछ बाकी गुफ्तगू उनकी पार्टी लीडर्स तक पहुंची है और वो उसके बाद अब बताएंगे। तो वो गुफ्तगू उनकी अगले व्लॉग में डिस्कस करेंगे। लेकिन अलीमा खान साहिबा ने जो आज अहम गुफ्तगू रिपोर्ट की है वो आपके साथ शेयर करते हैं। इमरान खान साहब के केसेस के हवाले से भी बात होगी। इसके अलावा एक बहुत अहम मैसेज आया है जनाब एक इंटरनेशनल सहाफ़ी की तरफ से, और उन्होंने एक दफ़ा फिर जो खदशात जन्म ले रहे हैं अब्राहम अकॉर्ड से मुतलिक, उसके ऊपर बात की है। इसमें पाकिस्तान का क्या किरदार होगा, इसके हवाले से भी बात हुई है। तो बहुत सी अहम चीज़ें हैं जो इस व्लॉग में डिस्कस होने जा रही हैं। एक्शन कमेटी के मुतालबात तो मान लिए गए, लेकिन उसके बाद उनके साथ क्या हुआ ये भी बहुत इंपॉर्टेंट मामला है, इस पर भी बात होगी। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले बात का आगाज़ कर लेते हैं इसी तरफ से जनाब के जो इमरान खान साहब का आज अडियाला में तोशाखाना 2 केस की समाअत के दौरान मुख्तलिफ इंटरेक्शन हुआ सहाफ़ियों से, वकीलों से और इमरान खान साहब की बहनों से भी। आज इमरान खान साहब के अगर केस की हद तक बात की जाए तो बिल्कुल, चूँकि ये हतमी मराहिल में है, तो 342 के तहत जो सवालनामा है वो इमरान खान साहब और बुशरा बीबी साहिबा को दे दिया गया है और उन्हें 8 अक्टूबर तक का वक्त दिया गया है। यानी आप कह सकते हैं एक ही दिन का वक्त है बीच में कि वो इन सवालों के जवाब जो हैं तहरीरी तौर पर जमा करा दें और उसके बाद जो है फिर मामला आगे की तरफ बढ़ेगा। तो अब सज़ा जो है वो इसमें हतमी है, सुनाई जाएगी तकरीबन इसी हफ्ते में, मैं तो एक्सपेक्ट कर रही हूँ। और इमरान खान साहब जो हैं इस मौके के ऊपर जो उन्होंने गुफ्तगू की है आज मुख्तलिफ लोगों से मुलाकात में, वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आज अलीमा खान साहिबा ने जो बाहर आके उनकी गुफ्तगू बताई है, उनके मुताबिक इमरान खान साहब आज बहुत दुखी थे और उन्होंने जो अलीमा खान साहिबा के साथ हो रहा है मामला, जो उनके ख़िलाफ़ एक कैंपेन चली है, उसके ऊपर बड़े दुख का इजहार किया। और पहले तो उन्होंने बिल्कुल अलीमा खान साहिबा पे एतमाद का इजहार किया, ये कह के कि जब उन्हें यह महसूस हुआ कि पार्टी में कोई और उनके बयानिए का बोझ नहीं उठा पा रहा, उनका पैगाम उस तरह से नहीं पहुंचा पा रहा जैसे वो चाहते हैं मिनवन, तो उसके बाद उन्होंने अलीमा खान साहिबा को ये ड्यूटी दी कि वो अपने भाई का पैगाम जो है वो पहुंचाएं। अब ये इतनी बड़ी स्टेटमेंट है, मतलब अगर मैं इमरान खान साहब की कोई पार्टी मेंबर होती तो मुझे बहुत शर्मिंदगी होती ये स्टेटमेंट सुन के। मतलब मुझे एहसास होता कि मैं आज कहाँ खड़ी हूँ। इसलिए कि लीडर का ये कह देना कि जनाब पार्टी में से कोई एक शख्स भी इस काबिल नहीं है कि जो इमरान खान का जो पैगाम है वो उसको एज इट इज़ पहुंचा सके, तो उसके बाद आप अंदाज़ा लगा लें कि वो क्या कह रहे हैं। इसका मतलब तो ये हुआ कि पार्टी आपकी जो है वो बुज़दिलों पर मुश्तमिल है, कॉम्प्रोमाइज़ लोगों पर मुश्तमिल है, या फिर कुछ बहादुर लोगों पर मुश्तमिल है जिनको एक्सेस नहीं दी जाती। तो इमरान खान साहब को ये मालूम हो चुका था कि जो लोग उनसे मिलने आ पा रहे हैं वो शायद इमरान खान का जो पैगाम है वो उस तरह मिनो अन ना बाहर दे सकें। और ये काफ़ी एविडेंट भी है कि जब जब बहनों की मुलाकात नहीं हो सकी तब तब जो इमरान खान साहब का पैगाम बाहर आया वो किस तरह होम्योपैथिक किस्म का पैगाम हुआ करता था। तो इससे आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि जो इमरान खान साहब ने ये स्टेटमेंट दी है तो इसमें बहुत से रहनुमाओं को उन्होंने बेसिकली एक्सपोज करके रख दिया है कि उनकी पार्टी के जो लोग हैं वो उनके बयानिए का बोझ नहीं उठा पा रहे। अब सवाल यहाँ पर यह भी पैदा होता है कि जो लोग इमरान खान का पैगाम दोहरा नहीं सकते बाहर आके, उसको रीपोस्ट नहीं कर सकते, उसको अपने टॉक शोज़ में, अपनी मीडिया टॉक्स में, अपनी गुफ्तगू में अगर वो एज इट इज़ मुंह से अदा नहीं कर सकते, तो फिर ऐसे लोगों से कैसे ही उम्मीद रखी जाए कि वो उस पैगाम के लिए जद्दोजहद करेंगे, उस पैगाम के लिए किसी भी कुर्बानी से दरेग नहीं करेंगे, उस पैगाम के साथ इस हद तक खड़े हुए हैं कि वो उसका कोई खौफ नहीं रखते। तो भाई जो इतना खौफजदा हैं कि जो उस पैगाम को दोहरा नहीं सकते, तो वो उसके ऊपर अमल कैसे करेंगे? ये वो बुनियादी सवाल है जो मेरे जहन में आता है इस स्टेटमेंट के बाद जो इमरान खान साहब ने आज ये दी है कि जब उन्हें ये लगा कि पार्टी में कोई उनका पैगाम का बोझ नहीं उठा पा रहा, तब उन्होंने अपनी बहन को ये जिम्मेदारी दी कि अपना पैगाम जो है आप बाहर जाके दें। तो मेरे ख्याल से तो अगर मैं, जैसे मैंने कहा कि अगर मैं इमरान खान साहब की पार्टी मेंबर होती तो मेरे लिए तो बड़ा शर्म का मकाम होता ऑनेस्टली। बहरहाल अलीमा खान साहिबा ने बताया कि इमरान खान साहब के ये अल्फाज थे कि मुझे इस बात की बड़ी तकलीफ़ है कि इमरान खान के पैगाम को पहुंचाने के जुर्म में अलीमा खान साहिबा को टारगेट किया गया है, उनके खिलाफ एक मुहिम चलाई गई है और ये दोनों तरफ से वैसे चली है। ये पार्टी के अंदर से भी चली है और पार्टी के बाहर से भी चली है। तो ये मुहिम तो बहरहाल अलीमा खान साहिबा के खिलाफ चली है और इमरान खान साहब ने कहा कि उन्हें ये खदशा है कि आगे चल के ये अलीमा खान को भी इस तरह गिरफ्तार करेंगे, उनके अरेस्ट भी वारंट भी निकले हुए हैं।
تو پارٹی کا تو موقف اپنی جگہ، لیکن بہنوں نے اس کے اوپر کہا کہ ہمیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، کہ ہمیں گرفتار کرتے ہیں تو کر لیں، پہلے بھی کیا تھا دوبارہ بھی کر لیں گے۔ تو ہمارے لیے سب سے امپورٹنٹ یہ ہے کہ جو عمران خان کا لفظ امپورٹنٹ ہے، اس کو ہم نے ایز اٹ از بیان کرنا ہے، اس کی حفاظت کرنی ہے۔ تو پارٹی جو ہے وہ اگر بوجھ نہیں اٹھا رہی تو بہنیں بوجھ اٹھانے کے لیے آج بھی تیار نظر آتی ہیں، لیکن عمران خان صاحب نے اپنے طور پر یہ کہا کہ انہیں اس چیز سے تکلیف ہوئی ہے۔ دوسرا، علیمہ خان صاحبہ اور عمران خان صاحب کے درمیان یہ گفتگو ہوئی کہ اس طرح یہ ڈسٹریکشن ہے، اور علیمہ خان صاحبہ اور باقی پارٹی ممبرز کے درمیان ایک محاذ آرائی کی جو کیفیت ہے، اس کا نقصان جو ہے وہ عمران خان کو اور ان کے پیغام کو ہوتا ہے، کیونکہ پھر ساری توجہ جو ہے وہ لڑائی جھگڑے کی باتوں میں لگ جاتی ہے، اور جو بیچ میں پیغام ہوتا ہے وہ کہیں پیچھے رہ جاتا ہے۔ تو اس ڈسٹریکشن کو ختم کرنے کا عمران خان صاحب نے فیصلہ کیا ہے، اور دوسرا علیمہ خان صاحبہ کو تھوڑا پروٹیکٹ کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس لیے عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ علیمہ خان صاحبہ کی جگہ اب جو دیگر بہنیں ہیں وہ عمران خان کا پیغام پہنچا سکیں۔ ویسے تو اب شاید اتنی زیادہ نوبت نہ آئے کہ بار بار یہ پیغام پہنچانا پڑے، اس کی وجہ بڑی صاف ہے کہ جب توشہ خانہ کی سماعت ہی ختم ہو جائے گی تو یہ جو ریگولر ایک بیٹھنا اور لمبی گفتگو ہوتی ہے تو یہ سارا کچھ آٹومیٹکلی سلسلہ سٹاپ ہو جائے گا، کیونکہ جو جی ایچ کیو حملہ کیس کی سماعت ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ واٹس ایپ کے تھرو ہو رہی ہے، اور باقی منگل والی ملاقات عمران خان صاحب سے کروائی ہی نہیں جاتی، تو آ جا کے صرف یہ توشہ خانہ 2 کا جو ٹرائل تھا اسی میں ملاقات ہو رہی تھی۔ اب یہ بھی اگر 2-1 سماعت میں ختم ہو جاتا ہے تو پھر اس کے بعد ملاقات ہی نہیں ہوگی، تو میسج کہاں سے آئے گا اور میسج پہنچانے کی ضرورت کہاں رہ جائے گی۔ تو عمران خان صاحب اور علیمہ خان صاحبہ نے یہ طے کیا کہ اگلی جتنی بھی ہیرنگز ہوں یا ملاقاتیں ہوں تو اس میں ان کی بہنیں جو ہیں وہ ان کا میسج دے دیا کریں گی۔ اب وہی بات ہے کہ میسنجر انہوں نے کہا کہ امپورٹنٹ نہیں ہے، میسج امپورٹنٹ ہے، اس لیے میسنجر کو اگر بدلنا بھی پڑا ہے تو کوئی ایسا بڑا معاملہ نہیں ہے، اس کے اوپر کیا جا سکتا ہے۔ تو اب یہ نورین خانم صاحبہ موسٹ پروبیبلی پہنچا دیا کریں گی عمران خان صاحب کا پیغام۔ ایک تو یہ پیغام کے حوالے سے انہوں نے بتایا، باقی انہوں نے یہ کہا کہ وہ عاصم لاء کے سامنے نہیں جھکیں گے، وہ پہلے بھی کہہ چکے ہیں کئی دفعہ۔ پھر انہوں نے کہا علیمہ خان صاحبہ کے بقول ان کو بھی ہم نے یہ بتایا کہ بہت سے صحافی یہ بات کر رہے ہیں کہ آپ کا جو مسکن ہے وہ چینج کر دیا جائے گا، آپ کی جیل کو شفٹ کر دیا جائے گا۔ تو اس پہ عمران خان صاحب نے کہا کہ مجھے فرق نہیں پڑتا، کہیں پہ بھی رکھیں، کیونکہ میں ایک کاز کے لیے کھڑا ہوں، تو مجھے یہاں رکھتے ہیں یا کہیں اور شفٹ کرتے ہیں، مجھے ان باتوں سے فرق نہیں پڑتا۔ یہ بھی انہوں نے کہا کہ یہ انہوں نے اب توشہ خانہ میں سزا سنانی ہے تو یہ چاہے 5 سال کی سنائیں، چاہے 10 سال کی سنائیں، چاہے 50 سال کی سزا سنائیں۔ جب میں نے ذہن یہ بنا لیا کہ مجھے انہوں نے سزا سنانی ہے، اور میں نے یہ ذہن بنا لیا کہ میں اس سزا کے باوجود بھی، چاہے یہ مجھے ساری عمر بھی جیل میں رکھیں، جتنی بھی میری عمر باقی ہو، تو مجھے اس سے فرق نہیں پڑتا، تو پھر سال میرے لیے میٹر نہیں کرتے، جتنے مرضی رکھ لیں، اور میں اس بات کے اوپر کمپرومائز نہیں کروں گا کہ میں کسی عاصم لاء کے سامنے جھکوں، اور یہی ان کی بہنوں کی طرف سے میں کمٹمنٹ تھی۔ بہرحال اس کے علاوہ عمران خان صاحب کا جو پیغام ہے پارٹی کے لیے وہ انہوں نے کہا ہے کہ ان کی پارٹی جو ہے وہ پہنچا دے گی، اور اس میں علیمہ خان صاحبہ جب آج پہنچی تھی تو انہوں نے اس وقت بھی کچھ اہم گفتگو کی تھی وہاں پہ جو میڈیا کے نمائندے تھے ان سے، تو ان سے جب یہ پوچھا گیا کہ عمران خان صاحب کے برتھ ڈے کے حوالے سے، تو انہوں نے کہا کہ وہ تو بڑے امبیرس ہوتے ہیں جب ان کا کوئی برتھ ڈے سیلیبریٹ کرتا ہے یا کیک کٹنگ ہوتی ہے، تو وہ تو اوائڈ کرتے ہیں نارملی، لیکن انہیں بتایا گیا ہے کہ جی بعد میں جب ان بتا کے بھی واپس آئی تو انہوں نے بتایا کہ انہوں نے اس پہ حیرت کا بھی اظہار کیا کہ اتنی برتھ ڈے سیلیبریٹ ہوئی کہ بیکریوں والے کہتے ہیں کہ جی ہمارے ریکارڈ جو کیک ہیں وہ سیل ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ علیمہ خان صاحبہ نے یہ بھی ایک بڑا امپورٹنٹ آج جواب دیا ہے، جو محسن نقوی صاحب نے بات کی تھی کہ جی عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ جی مجھے ڈیل آفر ہوئی، تو کیا وہ کسی ایک شخص کا نام بھی بتا سکتے ہیں جو ان کے پاس ڈیل لے کے گیا؟ تو آج علیمہ خان صاحبہ نے اس کے اوپر بھی جواب دیا اور کہا ہے کہ عمران خان کی گرفتاری سے ایک دن پہلے یعنی 4 اگست کو برطانوی سیکرٹری خارجہ جو ہیں وہ عمران خان صاحب کے پاس ایک پیغام لے کر آئے تھے، اور وہ کیا پیغام تھا اور کس کی طرف سے تھا یہ جا کے آپ خود ان سے پوچھ لیں۔ آپ نے نام جو کہ پوچھا ہے تو ایک نام ہم نے بتا دیا ہے، نشاندہی کر دی ہے کہ بیسکلی برطانوی سیکرٹری خارجہ جو تھے ان سے آپ جا کے پوچھ لیں کہ کیا ڈیلز انہیں آفر کی گئی تھیں۔ تو یہ محسن نقوی صاحب کو انہوں نے جواب دیا ہے۔ میرا خیال ہے کہ اس طرح کے سوالات کرنا کہ جی آپ نام بتائیں یہ وہ، جب آپ پتہ ہے آپ سسٹم میں رہتے ہیں تو ساری دنیا کو پتہ ہے کہ بہت سی چیزیں جو ہیں وہ بیک ڈور طریقے سے پہنچ رہی ہوتی ہیں، میسیجز بھی پہنچ رہے ہوتے ہیں، تو اس طرح کی آ کے سامنے سے آ کے اس طرح اپنی شوشہ بنانا کہ جی ہم نے کوئی ڈیل آفر نہیں کی، اس طرح کی باتوں کا کوئی ویسے مقصد ہوتا نہیں ہے، پھر یہ پلٹ کر آپ کے پیچھے ہی آتی ہیں۔ تو ایسی صورتحال جو ہے وہ محسن نقوی صاحب کے ساتھ بھی ہوئی ہے۔ بہرحال
یہ تو ہو گئی عمران خان صاحب کی گفتگو، ان کی جیل کی صورتحال اور علیمہ خان صاحبہ کی گفتگو۔ اب آپ کو بتاتے ہیں کہ جو ابراہیم ایکارڈ ہے اس سے متعلق کچھ اہم چیزیں جو ہیں وہ مزید ڈسکس ہوئی ہیں۔ ویسے تو ایک اہم میٹنگ کا بھی تذکرہ ہے کہ کچھ صحافی حضرات اور اینکر پرسن حضرات جو ہیں وہ ملے ہیں کچھ سینئر آفیشلز کے ساتھ، ملٹری سینئر آفیشلز کے ساتھ، اور ان سے گفتگو ہوئی ہے، اور انہوں نے آ کے جو ہے مختلف بیانات کے حوالے سے جو سیکورٹی آفیشلز کا موقف ہے وہ بھی بیان کیا ہے کہ جو کشمیر والا معاملہ ہے اس پہ وہ کیا کہتے ہیں، ایمل ولی کے معاملے پہ کیا کہتے ہیں، عمران خان کے معاملے پہ کیا کہتے ہیں، اسرائیل کے معاملے پہ کیا ان کی سوچ ہے۔ تو یہ ساری چیزوں کے اوپر جو ہے انہوں نے اپنی اپنی رائے دی ہے ہر کسی نے، اور یقیناً یہ وہی رائے ہوگی جو کہ ان کو بتائی گئی ہوگی کہ بھئی آپ نے یہ آفیشلی یہ رائے دینی ہے۔ تو بہرحال وہ رائے اپنی جگہ، جس میں اس میں تو صاف طور پہ کہا تھا کہ پاکستان کا جو اسرائیل کے حوالے سے موقف ہے وہ وہی ہے جو کہ قائد اعظم کا موقف تھا، اور اس سے ہم پیچھے نہیں ہٹ رہے۔ لیکن دوسری طرف مائیکل کوگل مین جو کہ ایک آپ کو پتہ جانے مانے تجزیہ کار بھی ہیں، انالسٹ بھی ہیں، صحافی بھی ہیں، ان کی طرف سے آج ایک ٹویٹ کیا گیا ہے۔ میں آپ کو یہ ٹویٹ پڑھ کے سنا دیتی ہوں، اس کے بعد اس پہ بات کرتے ہیں۔ تو مائیکل کوگل مین لکھتے ہیں کہ پریشر آن پاکستان ٹو جوائن ابراہیم اکارڈز may increase because of number 1 Pak Saudi Defense Pact, number 2 US Pak reset, number 3 Pak endorsement of Trump Gaza deal۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ joining Abraham Accords in the absence of a Palestine state would be a major Pak policy shift and would likely be rejected by the public۔ تو یہ ان کی طرف سے لکھا گیا۔ اب اس میں کہہ کیا رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے اوپر جو ہے وہ پریشر آنے والے دنوں میں مزید ہو بھی سکتا ہے بھی، اور اس کی وجہ جو ہے وہ 3 باتیں انہوں نے بتائی ہیں کہ جو پاکستان اور سعودیہ کا معاہدہ ہوا، جو پاکستان اور یو ایس کے درمیان ابھی تعلقات ہوئے اور جو ملاقاتیں ہوئیں، تیسرا جو پاکستان نے انڈورس کیا تھا ٹرمپ کا غزہ پلان۔ تو یہ چیزیں پاکستان نے کمٹمنٹ دی ہیں ان چیزوں کے تحت۔ تو اس کے بعد پاکستان کے اوپر پریشر ہے کہ اب وہ اس ابراہیم ایکارڈ کو تسلیم کرے، جبکہ پاکستان کی حکومت کی پالیسی آفیشیل یہ کہ جی ہم کوئی ابراہیم ایکارڈ جو ہے وہ تسلیم کرنے نہیں جا رہے۔ اب یہ 2 باتوں میں تضاد نظر آ رہا ہے۔ جو انٹرنیشنل ذرائع ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ کرنے جا رہے ہیں، جبکہ ہماری حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ ہم نہیں کرنے جا رہے۔ اب مائیکل کوگل مین کہتا ہے کہ اگر ایک آزاد فلسطینی ریاست نہیں بنائی جاتی اور اس کے بغیر ہی ابراہیم ایکارڈ کو پاکستان تسلیم کرتا ہے تو لگتا ایسا ہے کہ پاکستان کی جو پبلک ہے وہ شاید اس کو انڈورس نہ کرے، اس کو سپورٹ نہ کرے، بلکہ انہوں نے یہ کہا کہ یہ پاکستان کی جو ایک پالیسی رہی ہے تاریخی، اس کے اندر ایک میجر شفٹ ہوگا، اس سے ایک انحراف ہوگا جو پاکستان کی ایک تاریخی اس کے اوپر موقف یا رائے رہی ہے۔ تو اس سے تو یہ ظاہر ہو رہا ہے کہ پاکستان نے کہیں نہ کہیں یہ میٹنگز میں یہ کمٹمنٹس دی ہیں، اور اب جو پبلک کا ریاکشن ہے اس کے بعد یہ تھوڑے سے ادھر ادھر ہوتے ہیں، لیکن اب ان کے اوپر آنے والے دنوں میں پریشر زیادہ بڑھے گا۔ کچھ لوگ کوٹ کر رہے ہیں کہ یہ شاید ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ ناراض ہو گئے ہیں پاکستانی حکومت سے کہ جی یہ جو اسحاق ڈار صاحب کا سٹیٹمنٹ تھا قومی اسمبلی کے اوپر کہ جی ٹرمپ کے غزہ پلان میں تبدیلی کر دی گئی ہے وہ، تو اس کے اوپر جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ ناراض ہو گئے ہیں۔ بہت سے صحافیوں کو میں سن رہی تھی، ان کا یہ اس کے اوپر تجزیہ تھا۔ میں یہ نہیں سوچ رہی کہ وہ ناراض ہو گئے ہیں یا وہ بالکل ان سے کٹ آف ہو جائیں گے، لیکن یہ مجھے ضرور لگتا ہے کہ یہ بھی ایک پریشر ٹیکٹک ہو سکتی ہے کہ وہ اس چیز کا انہیں ریئلائز کرانا چاہتے ہوں کہ بھائی جو آپ کمٹمنٹس کر کے آئے ہیں وہ آپ کو پوری کرنی ہیں۔ تو یہ ابھی اس لیول تک بات نہیں کہی جہاں پہ ہم کہیں کہ جی وہ ناراض ہی ہو گئے ہیں، لیکن میرا یہ اندازہ ہے، میرا تجزیہ یہ ہے کہ وہ ان کو تھوڑا سا اس کے اوپر ریئلائز ضرور کرا رہے ہیں کہ آپ کو اپنی کمٹمنٹس جو ہیں وہ پورا کرنی ہیں۔ تو یہ اس کے حوالے سے جو ہے وہ اہم پیش رفت ہے، یعنی کہ فی الحال یہ نظر آ رہا ہے اسرائیل کے جو پرائم منسٹر ہیں نیتن یاہو، ان کا آج بھی اسٹیٹمنٹ ہے کہ کوئی آزاد فلسطینی ریاست جو ہے وہ نہیں دی جائے گی۔ تو اگر ایک آزاد فلسطینی ریاست نہیں بن رہی تو اس کے بعد پاکستان کس طرح ایسے کسی بھی پیکٹ کو سپورٹ کر سکتا ہے جس میں آزاد فلسطینی ریاست کا قیام جو ہے وہ عمل میں نہیں آ رہا؟ اور اگر پاکستان ایسا کرتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ بہرحال وہ ایک پالیسی شفٹ لے رہا ہے۔ تو ایسے میں پھر کیا پبلک اس کو سپورٹ کرے گی؟
पाकिस्तान में पब्लिक इसको सपोर्ट करती नज़र नहीं आ रही, लेकिन अगर आप ऑनेस्टली मुझसे पूछें कि क्या अगर ये रिजेक्ट भी करते हैं इस मामले को, तो क्या वो इसके ऊपर कोई बहुत एहतजाज करेंगे या वो पाकिस्तान की गवर्नमेंट के ऊपर बहुत कोई प्रेशर बढ़ा देंगे? ऑनेस्टली मुझे फ़िलहाल वो भी होता हुआ नज़र नहीं आ रहा फ़िलहाल। बाकी देखते हैं कि इसके ऊपर आगे पेशरफ्त कैसे बढ़ती है, क्योंकि जब एहतजाज होता है तो ये थोड़े से नरम पड़ के फ़ौरन घुटने टेकने की बात करते हैं, लेकिन उसके बाद फिर अपना असल दिखाने से बाज नहीं आते। यही हरकत जो है वो कश्मीर में की गई है, जहाँ पर जब लोग निकले हुए थे एहतजाज के लिए, तो आपने देखा कि फ़ौरन से एक कमेटी बनाकर, और जब इन्हें लगा कि हाथ से बिल्कुल मामलात निकल जाएंगे, तो उन्हें भेजा और उनके तमाम मुतालबात तस्लीम भी कर लिए गए और ऑफिशियली इसको वेलकम भी कर लिया गया कि जी तमाम मुतालबात तस्लीम हो गए, सब कुछ खैर खैरियत से हो गया, अच्छा हो गया, चलो जी सब ठीक है। लेकिन उसके बाद आज की खबर ये है कि ये जो इनकी जॉइंट एक्शन कमेटी थी, इसके 50 लोगों के नाम जो हैं वो ECL में डाल दिए गए हैं और कोई 200 के करीब लोग हैं जिनके खिलाफ कुछ इंक्वायरीज़ और मुकदमे वगैरह की भी तैयारी की जा रही है। तो ये बात क्या साबित करती है? ये बात ये साबित करती है कि जब आप मामलात को सेटल कर लेते हैं तो आप उस वक्त क्या करते हैं? उस वक्त आप जो है वो गिरेबान पकड़ते हैं, और जब आपको लगता है कि अब आपकी बैंड बजने वाली है तो तब आप आके पाँव पकड़ते हैं। यही सूरत हाल इन्होंने कश्मीर में किया है। ये बेसिकली लोगों को ट्रैप करते हैं, लोगों के साथ फ्रॉड करते हैं। इनको ये ट्रक की बत्ती दिखाते हैं कि हाँ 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 मान गए, सब ठीक है। उसके बाद ये मुतालबात भी पूरे नहीं करते और उसके बाद उन तमाम लोगों के खिलाफ कार्रवाई भी करते हैं जो इस एहतजाज को लीड कर रहे होते हैं या कहीं ना कहीं इसको सपोर्ट कर रहे होते हैं। यही सूरत हाल यहाँ पे कश्मीर में नज़र आ रही है। आपको क्या ज़रूरत पेश आई कि आपने अचानक 50 लोगों के नाम जो हैं वो नो फ्लाई लिस्ट में डाल दिए? ऐसी खबरें तो हम मकबूजा कश्मीर में सुना करते थे, जो अब हम पाकिस्तान के हवाले से सुनना शुरू हो गए हैं, जो कश्मीर के ऊपर ये बात कर रहे हैं। तो ये बड़ी अफसोसनाक सूरत हाल है। अब मुझे ये बताइए कि इसका फ़ायदा क्या होगा? क्या जिन्होंने पहले एहतजाज किया, क्या वो दोबारा एहतजाज नहीं करेंगे? क्या वो दोबारा एहतजाज करने की सकत नहीं रखते? इन्होंने कुछ अर्सा पहले भी इन मुतालबात में से बहुत से मुतालबात माने थे, लेकिन उस पर अमल नहीं किया था। और ये जो दोबारा एहतजाज बना था उसमें एक बहुत बड़ी वजह यही थी कि जी आपने तस्लीम किए मुतालबात और उसके ऊपर अमल नहीं किया। अब एक दफ़ा फिर अगर ये करते हैं कि जी हम मान के आप आ जाते हैं लेकिन तस्लीम नहीं करते, उनको अमल नहीं करते उनके ऊपर, बल्कि जिन लोगों ने एहतजाज किया उनके खिलाफ आप कार्रवाइयाँ करने चल पड़ेंगे, तो उसके बाद आपको क्या लगता है कि कश्मीरी खामोशी से घरों में बैठे रहेंगे? क्या वो दोबारा एहतजाज नहीं कर सकते? तो ये बेवकूफ़ियाँ और ये हेरा फेरियाँ ये लोग छोड़ क्यों नहीं देते, ये बात समझ में नहीं आती। आपको जो बात माननी है वो माने, जो नहीं माननी वहीं पर टेबल टॉक में ये बात करें कि जी ये हमारे लिए पॉसिबल नहीं है। लेकिन उस वक्त सब मान लेना क्योंकि गर्दन हाथ में होती है, और बाद में आके बदल जाना, ये कौन सी सफारतकारी है जो आप इंटरनेशनल लेवल पे भी कर रहे हैं और बाद में अपने मुल्क के अंदर भी आप यही चित्तर चलाकियों से गवर्नमेंट चलाने की कोशिश कर रहे हैं? तो ये इस वक्त की परफॉर्मेंस है। मिलते हैं आपसे अगले व्लॉग में। अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।